صحیح العقیدہ دینی بھائیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ 30 دسمبر بروز اتوار 4 بجے شام، عبدالسلام مسجد عبدالرحمن اسٹریٹ، آپ بھی تشریف لائیے۔ معتبر علماء دین و مفتیان اشرمتین تاریخ ساز غوث اعظم کانفرنس میں شرکت فرما رہے ہیں، آپ بھی تشریف لائے، کیونکہ رسول خدا صلی اللہ تعالی وسلم اور تمام اولیاء کرام کی امانتوں کے امین، دنیائے سنیت کی محسن و کریم سیدی سرکار اعلی حضرت علیہ رحمت رضوان کی قائم کردہ تنظیم جماعت رضا مصطفیٰ کو 101 سال ہو رہے ہیں، جس کی سرپرستی سرکار مفتی اعظم ہند سرکار تاج الشریعہ نے فرمائی اور فی الوقت شہزادہ تاج الشریعہ حضرت اعظم میاں فرما رہے ہیں۔ اس لیے آپ تشریف لائیں۔ فخر السلام عبدالصمد رضوی، خادم دارالعلوم فیضان مفتی اعظم ہند پھول گلی، خطیب و امام سنی ابراہیم مسجد کٹی واڑی، دھاراوی۔